बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। My name is a homeopathic Dr. मोहम्मद अमानत अली। तो व्यूअर्स, हम अपने YouTube चैनल पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और हीरा होम्योपैथिक क्लिनिक की जानिब से आज हम आपको पैरांडासीज के बारे में बताने जा रहे हैं। और वो दोस्त और वो मर्द हजरात जिन्होंने हैंड प्रैक्टिस की है और हैंड प्रैक्टिस करने की वजह से उनके जो नफ्स के मसाइल बन चुके हैं और साथ मसाने के मसाइल बन चुके हैं, गुर्दों के मसाइल बन चुके हैं, तो आज हम आपको होम्योपैथिक की मेडिसन बताएंगे। तो इंशाल्लाह आप मुकम्मल तौर पर और प्रॉपर तौर पर ठीक हो जाएंगे। और साथ साथ वो दोस्त जिन्होंने लौंडेबाजी की है और लौंडेबाजी करने की वजह से उनके भी मसाइल बन चुके हैं, यानी कि नफ्स के मसाइल बन चुके हैं, नफ्स टेढ़ा हो चुका है, पतला हो चुका है और लंबाई में कम हो चुका है, और साथ इंतशार का मसला है, डैमनिंग का मसला है, और साथ मादा मनविया पतला हो चुका है, तो इसके लिए काफ़ी परेशान हो चुके हैं। तो आज की होम्योपैथिक मेडिसन आप इस्तेमाल करेंगे तो जैसा जैसा आप इसको इस्तेमाल करते जाएंगे इंशाल्लाह आपको शिफा होगी। और आप सिम्टम के मुताबिक आप होम्योपैथिक की मेडिसन यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह आपको पहले रोज़ में ही रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाएगा और जो आपके मसाइल हैं वो आस्ता आस्ता ठीक हो जाएंगे। तो भी वो चलते हैं अब पहली मेडिसन की जानब। तो जो पहली मेडिसन है ये आप प्रॉपर तौर पर, यानी कि आपका कोई भी सिम्टम नहीं है तो आप ये मेडिसन इस्तेमाल करते रहें और इसको प्रॉपर 2 माह से 3 माह इसको जारी रखें। तो जैसे जैसे इसको इस्तेमाल करते जाएंगे इंशाल्लाह आपका जो नफ्स टेढ़ा हो चुका है और लंबाई में कम हो चुका है और साथ जो नफ्स मोटाई में कम हो चुका है वो आपका आस्ता आस्ता ठीक होता जाएगा। और साथ इंतशार का मसला है, टैमनिंग का मसला है, और साथ साथ मादा मनविया पतला हो चुका है और साथ कतरे आते हैं और इसको ज्ञान की वजह से बहुत परेशान हो चुके हैं, तो आप यही मेडिसन इस्तेमाल करेंगे तो जैसा जैसे इसको इस्तेमाल करते जाएंगे आपका जरियान का मसला और इंतशार का मसला और नफ्स टेढ़ा हो चुका है, लंबाई में कम हो चुका है, वो आपका आस्ता आस्ता ठीक हो जाएगा। तो आज की जो होम्योपैथिक मेडिसन का नाम है टैरोसिनामिना 3x टेबलेट। ये आपने 3 टाइम 2-2 टेबलेट यूज़ करनी है। तो ये टेबलेट आपने तकरीबन 3 माह प्रॉपर तौर पर इसको इस्तेमाल करना है। जैसे जैसे इसको इस्तेमाल करते जाएंगे पैराडासाइज का मसला बना है वो आपका आस्ता आस्ता ठीक हो जाएगा और आप प्रॉपर तौर पर मुकम्मल तौर पर 1 माह में फिट हो जाएंगे। और ये मेडिसन आपने 3 माह इसको जारी रखना है। तो भी वो चलते हैं अगले सिम्टम में। वो दोस्त और वो मर्द हजरात जो हर वक्त अपने नफ्स पे हाथ रखे रखते हैं और ज़हन में यही सोचते रहते हैं कि हमारा नफ्स छोटा हो चुका है और टेढ़ा हो चुका है, लंबाई में कम हो चुका है, यानी कि और किसी काम में लग जाएं तो उनको भूल जाता है और हर वक्त वो अपने नफ्स पे हाथ रखे रखते हैं। तो ज़हन में यही सोचते रहते हैं कि हमारा नफ्स टेढ़ा हो चुका है, छोटा हो चुका है, लंबाई में कम हो चुका है। तो आपने इसके लिए होम्योपैथिक की ये मेडिसन इस्तेमाल करनी है जिसका नाम है हैसोमिस। आपने टोनर में ये मेडिसन यूज़ करनी है और हफ्ते में आपने इसकी 1 डोज यूज़ करनी है। हर हफ्ते में 1 डोज आप इस्तेमाल करवाएंगे तो यानी कि 1-2 डोज ही यूज़ करेगा तो उसकी ये आदत छूट जाएगी और साथ जो उनके नफ्स के मसाइल हैं वो आस्ता आस्ता ठीक हो जाएगी। हफ्ते में 1 डोज यूज़ करनी है और 1 माह में 4 डोज यूज़ करनी है और 2 माह में 8 डोज यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह ये मसला आपका प्रॉपर तौर पर ठीक हो जाएगा। तो भी वो चलती हैं अगले सिम्टम में। वो दोस्त और वो
مرد حضرات جنہوں نے ماسٹر مائنڈ کیا ہے اور ساتھ ڈیسائز کا مسئلہ بن چکا ہے اور ساتھ ہینڈ پریکٹس کی ہے اور ساتھ لانڈے بازی کی ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کا نفس چھوٹا ہو چکا ہے، لمبائی میں کم ٹیڑھا ہو چکا ہے، تو آپ نے اس کے لیے ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ اس کا نام ہے لیکسس۔ یہ آپ نے ہومیوپیتھک کی میڈیسن استعمال کرنی ہے، 200 میں یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے، 5 قطرے صبح اور 5 قطرے رات کو استعمال کرنا ہے، اور اسی ترتیب سے یہ میڈیسن آپ نے پراپر 1 ماہ اس کو یوز کرنا ہے۔ جیسے جیسے یوز کرتے جائیں گے انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا آہستہ آہستہ اور پراپر طور پر اور مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ تو بھی وہ چلتے ہیں اگلے سمٹم میں۔ وہ دوست اور وہ مرد حضرات جن کا نفس اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ وہ اکثر ٹھنڈا رہتا ہے، ہاتھ لگانے میں بھی وہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسا کہ اس کے اوپر برف رکھ دی گئی ہے اور وہ ٹھنڈا رہتا ہے، تو آپ نے اس کے لیے ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن استعمال کر لیکوپوڈیم۔ یہ آپ نے 200 میں یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے اور ہفتے کی 1 ڈوز یوز کریں گے اور 1 ماہ میں 4 ڈوز یوز کریں گے اور 2 ماہ میں آپ نے 8 ڈوز یوز کرنی ہے۔ تو جیسا جیسا اس کو یوز کرتے جائیں گے یہ آپ کے مسائل پراپر طور پر اور مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو بھی وہ چلتے ہیں اگلے سمٹم میں۔ وہ دوست اور وہ مرد حضرات جو ہم بستری کرتے ہیں، تو ہم بستری کرنے کے بعد ان کا مادہ منویہ خارج ہی نہیں ہوتا، یعنی کہ جب بھی ہم بستری کرتے ہیں تو ہم بستری کرنے کے بعد ان کا مادہ نکلتا ہی نہیں، تو آپ نے اس کے لیے ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے جس کا نام ہے کوکا۔ یہ آپ نے ہر روز کی 1 ڈوز یوز کرنی ہے۔ تو جیسا جیسا اس کو یوز کرتے جائیں گے انشاءاللہ یہ آپ کا مسئلہ پراپر طور پر اور مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ تو بھی وہ چلتے ہیں اگلے سمٹم میں۔ وہ دوست اور وہ مرد حضرات ڈیسائز کا مسئلہ بن چکا ہے اور ساتھ ہینڈ پریکٹس کی ہے یا لانڈے بازی کی ہے اور اس کی وجہ سے نفس چھوٹا ہو چکا ہے، لمبائی میں کم ہو چکا ہے اور ساتھ پتلا ہو چکا ہے اور ساتھ نفس کے پٹھے ویک ہو چکے ہیں، کمزور ہو چکے ہیں، تو آپ نے اس کے لیے کافی میڈیسن یوز کی ہے، کافی آئل استعمال کیے ہیں اور ابھی تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو آپ نے اس کے لیے ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے جس کا نام ہے سٹکبریا۔ آپ نے 200 میں یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے اور ہر روز کی آپ نے 1 ڈوز یوز کرنی ہے۔ تو جیسا جیسا اس کو یوز کرتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ پراپر طور پر اور مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا اور جو بھی آپ کے نفس کے مسائل ہیں وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو بھی وہ چلتے ہیں اگلے سمٹم میں۔ وہ دوست اور وہ مرد حضرات جو کھانستے ہیں، کھانستے ہی ان کے جو نفس میں ہے درد ہوتی ہے، تو آپ نے اس کے لیے کافی میڈیسن یوز کی ہے، کافی ٹوٹکے استعمال کیے ہیں، تو ابھی تک آپ کو فائدہ نہیں ہو رہا، یعنی کہ جب بھی آپ کھانستے ہیں تو کھانستے وقت آپ کی جو نفس میں درد ہوتا ہے، تو آپ نے اس کے لیے ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ تو جیسا یہ میڈیسن استعمال کریں گے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا پہلے ہفتے میں ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ ہے اگزیسیا، یہ آپ نے ہر روز کو 1 ڈوز یوز کرنی ہے۔ تو جیسا جیسا اس کو یوز کرتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کی کھانسی بھی کم ہوتی جائے گی اور ساتھ جو نفس میں درد ہوتی ہے وہ بھی کم ہوتی جائے گی۔ تو بھی وہ جو ہم نے سمٹم بتائے ہیں اس سمٹم کے مطابق آپ ہومیوپیتھک کی میڈیسن یوز کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے یہ مسائل درست ہوتے جائیں گے۔ اگر پھر بھی آپ کو فائدہ نہیں ہو رہا تو آپ ہمارے نمبر پر یا واٹس ایپ پر آپ رابطہ کریں اور ہمیں اپنی ساری سچویشن بتائیں، ہم آپ کا مکمل طور پر علاج کریں گے، تو انشاءاللہ یہ مسئلے آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے اور جو آپ کے نفس کے مسائل ہیں اور جو نفس ٹیڑھا ہو چکا ہے، پتلا ہو چکا ہے، لمبائی میں کم ہو چکا ہے اور ساتھ انتشار کا مسئلہ ہے، ٹیمننگ کا مسئلہ ہے،
یہ آپ کا ہم پراپر طور پر اور مکمل طور پر ٹھیک کر دیں گے۔ ہم سے کورس منگوائیں گے تو انشاءاللہ اس کورس کے استعمال کرنے سے آپ پراپر طور پر اور مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو ویوز اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویوز اس سے پہلے جن دوستوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے کیونکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ویوز اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویوز ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ، والسلام۔